الحمد لله رب العالمين الصلاة السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بلند آواز السلام السلام على أخيه وابن أمه ابن أبي طالب أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ووالدين وما ولد بلند آواز صلوات پڑھو پروردگار عالم بانی مجلس سائیں تشکیل درشاہ مولانا جے توفیقات میں اضافہ فرمائے سید جے رزق مال میں برکت عطا فرمائے جے اترین مومنین جے میزبانی جو شرف حاصل کیا ہوا جمیع مومنین جے کی تشریف فرما چاہو مولانا جی عزت جان مال جی حفاظت فرمائے مومنہ شفا دے لائے دعا گھری دے ہوا مولا ان مومن کے بھی شفا کلی عطا فرمائے خداوند عالم پنج مقدس کلام میں ارشاد فرمائے رہے ہوا مکھے قسم ان پی جو جن جو اہڑو پٹرا ووالدن وما ولد دنیا ان جھولی کے سمجھی کان جن جھولی میں پلجن وارو ایک امیر المومنین بیو سید المرسلین حیدری موسیٰ جی ماں کے حکم تھیو تو تو پٹر کے پیٹی میں وجھی ائی دریائے نیل میں پھٹو کر اساں جانوں تو موسیٰ جانے یہ معمولی گال نہ گے جو نو مولود بچے کے ماں پیٹی میں وجھی دریائے میں وجھے یہ ایک بڑی گال پر اعتماد ہو یقین ہو موسیٰ جی ماں وہ پیٹی دریائے نیل میں ودھی ہوئی پیٹی پر رستو نہ بھولی وہ
ہوئی پیٹی پر نسبت حس موسیٰ سام رستو نہ بھولی اتے وئی جتے اللہ جی منشا ہوئی آسیا کڈھی پیٹی مو مانا پانی سا مانا ون انہیں ون وٹ جو پیٹی ونی بیٹھی ابرانی زبان جو لفظ پیٹی ونی بیٹھی تا آسیا ہوا پیٹی کڈرائی آسیا مومنا فرعون جے گھر آسیا پیٹی جو کڈرائی تا بچو کچھ وٹھن آیا ہو تو مجھے ڈسو پیٹی جو کھولی تا بچو نو مولود آسیا ہتھن تے کھیوں آسیا مومنا ہوئی موسیٰ مسکرائے خدا جو قسم معرفت ہتوں ملن دیا ہت ہاں ننڈڑو آ نو مولود آ موسیٰ پر آہے تا نبی نا موسیٰ کے بچپنے میں خبر ہوئی تہی مومن آہے آئی وری فیرون تو چے مکھے دے ماں بکھنا سے فیرون جے ہتھ دے تو چے تو موسیٰ ڈسے سے نہ تو فیرون یہ کوشش تو کرے تو پیار کیا سے اوندھے چمار تو محمد تو ہنے سے وری آسیا کے دن نہیں وری آسیا وٹا ہے وری موسیٰ مسکرائے تو چاسیا پیار تھی کرے وری فیرون بٹائے ہو فیرون ڈٹو پیار کرنے دی کوشش کی اس بچو آ وری یوں دے چمات ہیں اس بی چمات مہتے موسیٰ سلام آتو تے جو فیرون کے گھر چمات ہرنا ویوں آ موسیٰ چاہے تو میں چماٹ بہرنے ویوم فیرون کے پر اگتے جے لائے حکمہ دلیل بے قائم کرنے ویوم تجے فیرون جے جھولیے میں تو منٹ ہکڑو موسیٰ معصوم نبی اچے تخبرتی پیستے ہی کافر جی جھولیا آسیا جے اگر جھولیے میں تو اتے تو مشکر آئے تو فیرون جے جھولیے میں چماٹ تو ہنے دنیا کے دسے تو تم کڑے بے نبی کافر جی جھولیے میں پل بوئی نہ ہے آئے داری وجرے موسیٰ منٹ جے لائے کافر جی جھولیے میں نہ تو پل جے وہ سانجے پاک نبی کے 17 سال ابو طالب کیا پالیو گال سمجھے میں دیتی بس ایہا گال تو نہ سمجھو آن حسین وارث آدم اسا اولاد آدم کیری ویری گال اسا اولاد آدم حسین وارث آدم گال سمجھے میں تھی جناب یوسف جو گال ہائیو تو جنہیں زلیخا جو واقعوں تھے جناب یوسف جو یہ جو کو 3 مہینن جو بچو آ خلیخا خلیخا نالو ہو بچے جو جو انہیں کہ کھنی ہے تو مجھے پاک دامنی جیت گواہی دے 3 مہینن جو بچے گال ہائیو چھا جلا گالائیں یوسف جے پاک دامنی جلا دنیا وارو باہر جے کو گالائے نبی جے پاک دامنی جی گواہی دے آئیں جے کو کعبے میں گالائے مولی صاحب قبلہ ہانے پڑھی ویو مولا انہیں جی زندگی دراز کرے بچپن ہوا آئیں مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے سے انہیں جا لفظن جے لائے ماں بٹرے جے کے مولی صاحب چھدے ویو ماں اوہے بٹرے لفظ اگتے تو پڑھ بی بی جو گھران نکتی
بابا تھوڑو سوچو تو صحیح بھلا ماں جو ہکڑی جائے تے نہیں جائے تے مثال ونیا پوچھندم تو مسجد کا تھیا ہم کہ نسیں دا مسجد ہی آ تے ماں در گولی دس نہ تے مسجد جو در کا دوا سبحان اللہ یہ نہ صحیح ہاں سے ہاں ہن بی بی نہیں تکن ہوئی جناب فاطمہ بنت اسد جو در گولے بی بی کے تے خبر ہوئی تے کعبے جو در کا دوا پر انہی کو باوجود بی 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 در دے نہ وئی پویا چے بھی رہی با خبر بھی ہوئی پر پویا چے بھی ہی رہی ماں ہو جاہا تا چواہا بی بی در تو ہو نہ ہوا جملہ پڑھا سجی عمر جی تھکاوٹ نہیں مین دئی بی بی در تو ہو نہ ہوا تواہے نہ ہو چے پٹھیے نہ بیٹھا ہو بی بی چیا ماں پان اچاہا تا در ڈاؤں اچاہا نا مکھے جا ڈاؤں وٹھی آئے واہو تے بیٹھی آنا ہائے داری علی علی اچھاں تھا کیوں دکھے بکھار چھو تھو تھے پرنگ سید جی روپائی تے کہو بسم اللہ بسم اللہ علی علی اچھاں تھا کیوں دکھے بکھار چھو تھو تھے نارو حیدری اچھاں تھا آنوں پڑے بیمار چھوٹھو تھے یو تو ونی پچھ سرکار محمد مصطفیٰ خان تالی جو انکاری حرامی بار چھوٹھو تھے آئے داری دروازو تو ہو دوں ہوا بی بی جیتی ماں پانا تکا نہیں یا نور امامت کے اشاروں پہ چلی ہوگی یا خانہ قدرت نے اسے بلایا ہو اچھا بی بی دروازے دوں چھونا وہی ہیں بی بی جیتی مسلو تمہاں سمدھائی کونو سائن مجھے عجیب مسئلہ تھی سمجھے بی بی چہتی تک کعبے کھے علی جی ضرورت ہوئی یا وری علی کھے کعبے جی ولایت کھے علی جی ضرورت ہوئی یا علی کھے ولایت جی علم کھے علی جی ضرورت ہوئی یا علی کھے علم جی جے ولایت جی بی بی چاہتی جے ولایت جی ضرورت علی کھے ہو جے ہاں تپو منڈری لاہے انہیں مسکین سوالی اکھے دیانا ونجے ہاں پر سوالی جو علی جے دروازے تے آئے ہوا مانا ولایت کے ضرورت علی جی بی بی چہتی اگر علی کے علم جی ضرورت پہا تا علی علم وٹھنا چہا پر رسول ناد علی پڑھی سجو تھا سے معلوم تھو علم کے علی جی ضرورت اے داری جے ماں دروازے دوں ونیا تا پو دنیا چوندی تا علی کے کعبے جی ضرورتا پر وری وڈی گالی آئے تا درج کو دیوار میں تھی ویو انہیں جلا علماء عجیب تفسیر تل انہیں مولی صاحب قبلہ مجھو قابل احترام پڑی ویو خیبر خیبر جے میدان میں بھی علی مولا سٹھ ہزار دہ ہزار فوجی اندر چالیے جنا دروازو ہکڑو تاکوٹا کھولن چالیے بیو ادھر جی پوزیشن ہے چار بھائر مرحب انتر حارس یاسر دروازے وچ بیٹھا قلعہ کموست ست قلعہ متھے وٹوا مرحب ٹری بھائر ہیٹ بیٹھا تھا اصلو کہوں ہنے امیر المومنین کے تو جرہ ماویم نہ گھوڑے تھے مڑے رسو سائیں
ماں جو گھوڑے تے ویم تو وہ گھوڑو جے کو رسول خدا مکے دنو ماں انہیں گھوڑے تے چڑھی جو اگتے ہلم سوار بھلو ہو جے گھوڑو بھلو ہو جے تا رینن میں گالائیں دان ہے کبیسا آئے داری ہنے علی اسلو کہڑو کہوا ہجری تلوار ذوالفقار علم ڈال زرہ پہ نہ پاتی تن خیبر میں ہاں ہونا برجن میں دیکھو آگے وہ تیر کھیوں بیٹھان یہ ست دیواروں ستنی دیواروں جے برجن میں تیر جلے بیٹھان دا اچے علی تہنو ہنے ہزار ہا تیر انداز اکڑے سیکنڈ میں ہزار تیر پہ تھو کری مجھے مولا گھوڑے تے چڑھو گھوڑے تے چڑھی رسول خدا کے چون تھا یا رسول اللہ کیترے تائیں وڑھا کیترے تائیں وڑھا علی فرمائے تو اترے تائیں وڑھ جو کنڈ کنڈ مو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ جی آواز ناچے جیس تائیں تیس تائیں پیو وڑھ خیر پرائیں پوری سندھ کھا آزادار آکہی جے کے آیا ہو انہیں جے لا جملو تو چواں آئی علی اترے تائیں ویڈیو جترے تائیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ جی آواز نہ آئی علی ویڈھن دو رہ گئو تو پوتا منڈوں پوندہی نا تا لا الہ الا اللہ بے پڑھائیو علی آئے داری محمد رسول اللہ بھی پڑھائیو علی نہیں یہ نہ چواں یہ چواں اللہ جو کلموں بھی پڑھائیو علی محمد جو کلموں بھی پڑھائیو علی پو جنہ اللہ محمد جو کلموں علی پڑھائیو پو انہیں بینی پانکھے چواں تھا جنہ اسا جو کلموں علی پڑھائیو آتا پو غدیر میں علی جو کلموں اسا چھو نہ پڑھائیو حیداری بسم اللہ بسم اللہ خوش رہو آباد رہو منہ مولا جو ہی حلیو نا تو متھے انہا نجومی بھی ویہارے چھڑیا ہاتھ برجن میں تیر اندازن ساکر نجومی ایڑا نبھاگا جے کے دی ہیں جو بھی ستارہ پیادی سن اور انہیں کہی ہوتا تھا پانچے انہیں علم نجوم ساندسو تہی کلو ویندو تکو نا اور نجومی ویتھانو چوندا ہاں تا جو ستارو آئے اکڑو جے کو اڑھائی ادار سال میں تائر نصر نجو نالو آ اڑھائی ادار سال میں چکر پورو کریں دو وہ حلے تو پیو تاں جے کلے کے کجی گن دی دو ہاں مجھے مولا ہی رہنا چھکیا گھوڑے جی دسیو تھا ہی تا گھوڑا تو کہ کرنو چاہے ما علم کتھے نصب کندس مجھے مولا رہنا چھکی گھوڑو سمجھی ویو علی تو چھے تا پرواز کر اے گھوڑے جنہیں پرواز کہو اینے پرواز میں علی علم نصب کہو علی علم نصب کہو ہی بار بار پچھندہ نجوم ان کے چھاتھیو نجومی تو انتا خیرہ ہن ہکڑی نظر تھن گھوڑے سوار دے کدھے علم دے کدھے ستارے دے کدھے گھوڑے سوار دے کدھے ستارے دے اے جرہ علی علم نصب کہو تا ایو برجی چھدے نجومی بھگو اے سبائی سپاہی پویوں بھگا چھاتھیو چون تھا تا کلو ویو انہیں اچنوارے علم نصب کہو اڈھائی ہزار سال میں چکر پورے کرنوارو ستارو چکر پورو کرے آئیو آداری علی کا دشمن یہ کٹ جائے دیئے گارے کے اتھل دی بیا ملنگ سید جی روپائی کے کھو علی کا دشمن یہ کٹ جائے دیئے گارے کے اتھل دی بیا تو ذکر ملیک یہ گہلے کھڑی نہیں دس جی سر کے اتھل دی بیا مومنن جیلہ جنت ایری تے سستی آتا حسین جی گیر آگ کے سوتے میں اٹھلے دیا اے داری بسم اللہ گبرائی تو کونے بھی آپ ارے مولا چاہتو جنہیں ماں ہوتے علم نصب کہو گھرن کے تیتری بھی خبر کان ہون دی تا در علی پٹے ہو چھو مجھے مولا جو ڈٹھو نا دیکھنے پویاں لکی اچھے وار کے علی تھی تا ہتھو علی جو کپیاں یہ وار جو کہیں تا علی جی ڈھال ہٹ کری
علی مولا ڈھال کھڑے پیو تو ہکڑو کافر ہوا ڈھال کھڑی اندر ہلے ہوئے در بند کر کے 80 80 جنا تیار بیٹھا رگو در بند کرن جلا مانر اے انہاں در بند کر کے در جو بند کن تو مولا ڈٹو تو یہ در بند کرے پانے کے محفوظ تا سمجھن خدا جو قسمہ موٹ انہے جملے جی قیمت ہی کان مجھے مولا ہی اندسی مولا چاہے در بند کرے اے پانا کے محفوظ دا سمجھن انہیں اجتائیں سنیا تو ہی کونے تو ماں پٹر کہیں جو ہاں انہیں اجتائیں سمدھو ہی کونے تو ماں پٹر کہیں جو ہاں ہی تک کلے جو در رہا ماں انہیں جو پٹرہ جو دیوار جے کعبہ جے گیا ہوں اچھے تو ہوتے بے در تھی ہی دو ہاں آئے داری علی مولا ہی درہ دے ٹو بس سورا خواہ درہ میں ذمہ واری ساتھوں پڑا علی ہے بانگ رہے ہی ہے رگو سورا خواہ میں ہی ہے ویدیو ہیں اسی جنا ہکو تاکو کھولن اسی بیا تو وٹتے ایڈو تھاؤں کون ہے جو علی کے سمجھیں یہ مجھے مولا یہ ہکڑو جھٹکو دنو در ہلیو بیو جھٹکو دنائیں دیواروں ہلیوں ٹرے جھٹکو آئے دار ٹرےو جھٹکو علی دائیں در رکھے پٹیو علماء لکھندہ کہ اتری دیر تائیں علی ہی در رگو ڈھال بنائیو پیو جنگ کہیں جن علی دیہت میں ڈھال ہوئی پی جنگ کہیں گھرن وری اچھے چیز مجھے بھا ہانے پڑی ہو قبلہ مولی صاحب گھرن اچھے چیز تا علی تا کمال کرے چلیو در جے کواہ پچو کھائیں بیٹھو انہیں کہ اچھلے تا ساو مال پہ تو نظر اچھے وہ تا کھڑاؤں نا ایڈی ساری خندق کھوٹے لہ مولا قرب کر یہ در تا اچھل یہ علی جو در اچھلیو 80 گزتے ونی در پہ ہو بس گھرانوں وڈیوں فضیلتوں مجھو نسلوں فضیلتوں پڑھن تبہن خاندان جو فضیلتوں نمکن دیو ایڈی جرت ایڈی حمد ایڈی قربانی ہن خاندان جی خیر پوروارو ایندہ تہی تیر کو مکانی بن جی آئیوں شام کا چنگی جگہیا ہننڈڑا ذاکر وڈا ذاکر پڑھندان شام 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 کائنات جے شہرن میں ہی اوہ شہر جہن بن امامن کے رو آرہو اچھو انہیں کرے تھا رگو مکان جلہ دما تو ساکبہ میں آگے تم جو امام زین العابدین 40 سال رنو یہ لفظ چمندے اشام اشام مفاتی الجنان مولانا اختر عباس دے حاصیت آگے تب بارہ امام 1400 سال گزری چکاہن تب رت پہ تھو روئے ایک مومن خواب میں ڈٹھو ممالک واری پر مومن آتے تو شام میں کوئی دو ودو ظلم ہرے میں نے ظلم جی ہکری مومن کے جواب تو جا رہنہ وارنے کو ودی کا کیڑو جرمہ جو 80,000 جو مجمع ہو جے علی جی دھی جے سرت چادر نہ ہو جے ایو حقہ مدلو ملکی روینہ جو ایو حقہ مدلو ملکی روینہ جو 80,000 جو مجمع ہو جے شرابی جی دربار ہو جے علی جی دھی جے سرت چادر نہ ہو جے مالک واری پڑا وان صاحب مالک واری پڑا چاچا 80,000 جو مجمع ہو جے علی جے دین جے سرت چادر نہ ہو جے
کڑے کڑے تو ماں بھی خود پڑھی نہ سکندو ہاں خدا جو قسم مجھ سائڑی ہوئی تاریخ میں لفظان تا ایک چونک تے چولا ہت دیو اگے تے موٹا اے وٹھ دیو کیڑو ڈو کیو سید زادل مالک واری پڑا مالک واری پڑا چوتھو امام 40 سال رت ترنو شام کے بارو امام انیا تئی رت پیو تھوروے کہ امام کے خواب میں ڈٹھو مولا تما رت تھارو مجھے امام چدو مرد کسی ونجنا لو سارت امتی زینب مجھے زینب بازار قیدر تھی نہ ونجیا یہ حقا مظلومن کے روڑا جو یہ حقا مظلومن کے روڑا جو جے مقاری بن جیا وا تو موڑے دس مائے باؤں بدی سبنی کے تو جا مجھے جے کو مطالعہ مجلس ضرور کرائیں دو کر جے بھی بے حیثیت ہو جائی مجلس کرائیں دو کر پر مجلس کرائے نہ سکے تو مجلس جنے بدھے مجلس میں ویندو ضرور کر مجلس میں ونجے تماش بین بن جی نہ ویندو کر مکانی بن جی ویندو کر ان مجلس جو مقام اگر پوچھنو تھئی تو اٹھے امام کو پوچھ جے کو دابل خزائی کے سدے جے تو دابل اج مکے بدا مجھو ڈاڈو بھجن دے گورے تا مجی بار کی لتو یہ وقع مظلومن کے روینے جو کی لتو پہلی مجلس کرائیا علی جی دھی شام میں جنہیں سجاد امام اچھے چھے وفی امازہ جو کہی دو ریان سائن فرمائے تھی سجاد ماں کیا وطن ونیا مکو مستورات کو نہ پچھن دیوں تا اکبر پرنایا ہیا بار کو نہ پچھن دا اصغر پندھ کرے دو وفی امام وطن تا حلنو علی جی دھی چھے تھی بابا ماں سجی مجلس نے لفظ جلا پڑھے وہاں سخت ماں لفظ پڑھن دو ہی نئے ہاں پر آج ماں ایک لفظ پڑھا تو لکھایا تو ماں ملعونا مجھے امام ڈسی چھتو پپی اماں وطن تحلنو آ سائن فرمائے تھی ست دی انیا زینب شام رہ دی چھو پپی اماں سائن فرمائے تھی تو انصاف کر سجاد جے کھوں وٹھی مجھو بھاو بجن دے گوڑے دالتو آمو کے 1600 میل میں کہے پرچائیو کونے یہ وقع مظلوم من کے روینے جو ماں تدو بچھائے وے ہاتھی مکہ مقار جڑا جے مالک واری پڑا مالک واری پڑا مالک واری پڑا جے کھوں وٹھی مجھو بھاو لتو آمو کے 1600 میل میں کہیں پرچائیو کونے ہانے اگر کو سید بیٹھو آ تو ماں انہیں کہاں باہوں بدھی ہکڑو لفظ تو پڑا ماں کدے پڑے ہو نائے مجھے دل چاہی تھی اج ماں پڑا مجھے امام جو کولا ماں نہ بسار آئے نگال کے مجھے امام دسی چے تو 1600 میل میں توکھے کہیں پرچائیو ناگے پر پپی مجھو بھی دکھو بد 1600 میل میں جے کھو وٹی مجھو چاچو غازی لتو آ موسا کے عزت سا نگال آئے ہوا مالک واری پڑا مالک واری پڑا بپی اممہ مالک واری پڑا بپی اممہ جے گو وڈی مجھو چاچو لہی ویو آمو سامی کے عزت زانہ گالا ہوا مالک واری پڑا مالک واری پڑا شام میں محلہ دار الحجارہ کے وڈا وڈا گھرن سجاد یزید کے جو مکے گھر خالی کرے دے ماں با جو مکانو جلیا گھر خالی تھی ملیو سائن تدو بچھائے ویٹھیا سجاد امام درتے ویٹھو انما تو کہ نسی آدھو تینا مجلس میں اچھنا جو سیدن وٹ مقام تو جو کیترو آ سائن سجیو آ باکر بچڑا جی پپی اممہ باقر شاہ مجھے گھٹی گھٹی میں اعلان کر زینب وطن تھی ونی جن کے مکان ڈیڑو آ تڈو بچھائے ویٹھی آیت اللہ دست غیب لکھے تو پانی کتاب میں اے
ایڈو تباقر جے اعلان میں درد ہو جو پنجلی ہزار مستورات پٹی دیوں گھرن کھونکتی علی جی دھی اسا کے خبر نہ آئے تو فاطمہ جی نیانیا پنجلی ہزار مستورات درد بیٹھیوں ایک بے کے چون تھیوں مردن کے پانی روئیں دے ڈٹھوا رت روئیں دے کونہ ڈٹھوا ہی رت پہ تو رہے سجاد پپی کے چو پنجوی ہزار مستورات درت بیٹھیون مکانی بن جی مجھے دھکے لے امام ہوتیو اتھی مجھے امام پپی اوٹ جے وی جے تو پپی اما پنجوی ہزار مستورات درت بیٹھیون تو کے مکان ڈن آئیون خیر پروارو اگر ازاداری کرنا ہے وہاں تا موڑے ڈس روین وارو مجھے سائن یہ لفظ اب ڈالی جی دھی اتھی سجاد نے ڈسی چے تھی سجاد نے پنجوی ہزار مستورات کے چو ہک ہک تھی اچے توڑے جو ماں سورہ سو میل جی تھک اللہ ماں ہک ہک گا اتھی مکار وٹھنم پہری مجلس مجھے سائن جے کی پڑی انہیں میں پہر پہر جملو آلی جے دھی جو مجھے سائن فرمایتی شام جو مستورات ماں ونیا تھی مدینے وطن پر مجھو اصل وطن شام ہر مالا ہے کی ہے یہ لفظ پڑھن دس بی بی پو اصل وطن شام تھی تا مدینے چھوتی ونی سان فرمیتی نے کرے تھی مدینے ونیا جو حسین جے کے در بند کرے آئے ہوئے تا کھولے اچھا اگیو جملوں ماں پانا آنے لارکانے میں پڑی نہ سکیوس خدا جو قزمہ مالا ہے کیا پڑھن دم کہ مولا طاقت نہیں دو مجھے سائن بیو جملوں چیوا ماں ونیا تھی مدینے شام جو مستورات تمہاں پنجوی ہزار ہکڑو کم کجو جمعی رات دے دنے قبرستان میں ونجو ماں ہوتے دی دفن کہو دی ونیا موڑے لے جگر عبادت کرنا ہے وہاں مادی دفل کے ہو دی ونیا انہیں دے دیو ضرور بار جو بی بی اسا قبر نٹھی نہ ہے اسا کے خبر نہ کہ مجھے سہنی غریبی جو لفظ آلی جی دی جو مجھے سہن جو دیتا قبرستان ون جو دس جو جیتے دیو نبرے سمجھ جو یا حسین جی دیا ملک واری پڑا جے جو دیو جے تے نمبرے سمجھے چل جو یا حسین جی نیاری جی قبر لتھی مجھے سائن جاگیر علی اکبر میں میں نے سے جو قائل نہ ہے تو جابر حقل دے چے ہو جے تو محمل ویہار نہ مجھے امام سڑے جے تو چاچا جابر اکھیوں بھی بند کر پرتے بھی ہلیو بچے آنے خیر پروارا اکڑو مثال تو دیا ماں تب آنے ٹون دو کوئی مری ونے کہیں جو اٹھے لیت مستورات قبرتے بھی دیو انہیں کہ مقام چوندان پر تب آنے ٹون دو ونے اکل آئے دیو لہن دیو قبرستان میں ارکا وین پانجے جو کندی کوئی ماں پٹر جے قبرتے بھیڑ باجی قبرتے بھی دی سجاد امام جے حچکو مٹھی جناب زینب امام حسین جے قبرتے آئی ہی ہاتھ رکی سجاد جو زائر چے دی حسین امانت سنبھالے وٹ او ماں داڑو ڈکھو سجاد بچائے آئی آئے ماں برندر خیمن ماں سجاد کڑیو بس اچھی اس ماں مقصد تے وین تے اچھی دھکڑو وین مجھو مقصوم مکے ملیو ہتھ بدی سجاد چے تو پپی اما مکھے بے کو کم کرن دے کیڑو سجاد پپی اجے ہتھ کاؤں وٹھی غازی اجی قبرتے آئیو ایک اتھک جنواری کاؤں ماں غازی اجی قبرتے اچی مجھو آقا ہتھ رکی جے تو چاچا اتھی پانچی امانت سنبھالے وٹھ ماں بے ڈاڑی دکھی زینب بچائے لکھواری پڑھا لکھواری پڑھا آوان صاحب ماں لکھواری پڑھا ٹری خیمہ اگے خیمے تے علم
مدینے دے باخرا بشیر مہاری وتائیں پپھی اما بشیر کے کیا تھی سنجانے سائر فرمائے دی سجاد اسی ہزار جے مجمع میں بصیر اوہا پانے اکھن تے غت دئی موجے سواری جے قریب بی جے آبی بی باسا کربلا میں کرسی ونے ہن بے غیرت جی دروار یہ حقا مظلوم ان کے روڑے جو یہ حقا مظلوم ان کے روڑے جو شرم نہ کر غریب ان جے غم میں شرم نہ کر غریب ان جے غم میں مالک واری پڑا مالک واری اسی ہزار جے مجمع میں اکھن تے ہتھ دئی جے حبیبی کربلا میں باسا گل کسی ونے مالک واری پڑا دا مالک واری پڑا کربلا میں باسا گل کسی ونے آئین بے غیرت جی دربار میں ناشت بشیر اعلان ونی کر روڑا بڑاؤں اعلان کندو تو چے او مدینے والا سید اجڑی آیال اعلان تھی دریا دکانوں بند تھی دیو رہے ہو بازاروں بند تھی دیو رہے ہو ایک بیج کلیت ادرکی جوائی دھا پردو بنایا اباس جو بھیڑیوں مٹی ہے اعلان کندو کندو بصیر آئے ہو نبی جو مزار تھی او نبی علی یا نبی مبارک خجائی دین بچی لیکن ایو تم اکھن زیاد سی آیا دیو بازار مالک واری پڑا مالک واری پڑا سجاو دے مام مجھے دسو حنفی آؤ چھتے بے مضمون حنفی آؤ بٹھی آؤ سجاد کے پنچ سال سیدن جے گھر میں باہ نبری روڑا بارا وری اگے سال آلائے کیڑی اکھی نہ مقام تے روئی دی شبیر ہکڑو جملو نہ پڑی ونا ہی روڑا بارا اسا انن ماں جی جھولی میں پلیاؤں پیری محرم جو چندڑ سروار ہو جائے ہک بے کے جوندیوں آئین ماں سونا زیور اللہی دیو ماں اکڑی گال چھو کیا مالک واری پڑا مالک واری پڑا مالک واری پڑا مالک واری پڑا روڑا بارا انن ماں جی جھولی میں پلیاؤں روڑا بارا جے کے محرم جے جنڈ کھپے آئی کبھی گے جو دیو علم سولا دے ورلائی دیو ماں تو جوائے اگر پیری جی رات نلائے سگل سب جی دہی فجر جی نماز پڑھن کباد سب نی گے سدے وے ہاری دکھ سب نی گے جو دو کر اج سب جو تمہاں لائے شام علی جے دین جل حدا یہ حقا مظلوم انکھرن یہ حقا مظلوم انکھرن سترہ غڑی سبائی بی بیوں اس سمیں ویچو عبداللہ اچھے سجاد انیا تائیں دیکھیں اکھ نرنیا سجاد تجھو بابو کی اللہ سجاد چاہیا سجی رات عبداللہ ونی گھر روئے بیڑی اچھے اکبر کی اللہ سجی رات روئے سترہ غنی این دو روئے
سترو لی جاوا سجاو دا دٹھو عبداللہ گھر آئی روئی دو چھوچے سجاو دو تھی بیٹھو چاچا جو گھر آئی روئی دو چھوچو روئینا بادو عبداللہ جدو مکھے بنیانیو وال جدے روئی ویندو آمکے جوانیو وال بابا اما آئیا اج چے امالا آئیا جوان دیوینے روزے وارے جی قسم دئی اما کے گھر وٹھی سجاد پپیے کے چاو گھر حلے پپیے دے آئے پپی اما گھر حل سائن چیدی ایک شرط تے لندم مکہ حسین جے حجرے جو در تو کھولے دے رہنا بادو انہیں کباد سجاؤ دے گتے ودیا حسین جے حجرے جو در کھولے سائن جی نظر پئیا کتے حسین مسند تے ویہنگو علی جی دھی روئی روئی در تے کری پئی رہنا بادو سجاؤ دے کے سجے جئیے سجاد علیہ مسند دے وے باقی رکھے سجے بیوی غاریے بینی کے بیانے کربلا نے مور کرے جدی شبیر تم جو گھر وسائی تھو او مودے جس میں جھولی چھڑیا دی وجہ ہکری گال جیتے مجلسو ختم تھیوی دیوال رہنا وارا پنچ سال علی جدی جا گھر میں باہن بری ماں چمدو بھیڑ کے دی بینیاری سکھے گھر میں پڑھنی اللہ ہوجے جدی دا جو دی تھی دو پٹر لکھے چمدی اور رستے دے ولی دے سومت اممہ موید اللہ جانے جنی دا جو دی دے Oh yeah!